حضور زي النسيب کہ حاضری کا شرف ملا پہلے خان صاحب سلیم گلزار خان صاحب کے ساتھ مل کر میں پڑھا کرتا تھا تو آج اللہ پاک نے صحت تندرستی دی خان صاحب لاہور سے باہر ہیں تو اس لیے مجھے حاضری کے لیے حاضر ہونا پڑا تو آپ کے سامنے اگر کوئی 19-20 ہو جائے تو درگزر کیجیے گا آپ کی دعاؤں سے ہی اسی سٹیج سے ہی فنکار بنتے ہیں تو میں بھی اسی سٹیج پر حاضر ہوا ہوں تو دعا ہے کہ ہماری آپ کی اللہ پاک حاضری قبول منظور فرمائے غافل ہو جو تیری یاد سے غافل ہو
وہ میرا دل ہی نہیں مانگنا جس کو نہ آئے وہ کوئی ساحل نہیں میرے گناہوں پر نہ جا رحم کے قابل ہوں میں انصاف کے قابل نہیں رحم کے قابل ہوں میں انصاف کے قابل نہیں کوئی بتائے یہاں تک کوئی بتائے وہاں تک ہے کسے خبر ہے تیرا مرتبہ کہاں تک ہے کسے خبر ہے کہ تیرا مرتبہ کہاں تک ہے کریم اور بھی ہوں گے جہاں میلے گل ہماری دوڑ فقط تیرے آستاں تک ہے اباردار اباری دوڑ فقط تیرے آستاں تک ہے ایسا کرم دیکھا نہیں ايه
ادا ہوئی ہے کرم کیا تو نے اپنا در کو ہوا کا باب لا دیا ہے ایسا کرم وضو کیا میں نے آنسوؤں سے نماز میری ادا ہوئی وضو کیا میں نے آنسوؤں سے نماز میری ادا ہوئی ایسی ادا دیکھ
Come on.